الله الرحمن الرحيم. خروج الصحابة رضي الله تعالى عنهم من الشهوات النفسانية ستر المسلم. أخرج هناد والحارث عن الشعبي أن رجلاً أتى عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: إن لي ابنة كنت وعدتها في الجاهلية فاستخرجناها قبل أن تموت فأدركت معنا الإسلام فأسلمت، فلما أسلمت أصابها حد من حدود الله تعالى فأخذت الشفرة لتذبح نفسها فأدركناها وقد قطعت بعض أوداجها فداويناها حتى برئت، ثم أقبلت بعد بتوبة حسنة وهي تخطب إلى قوم فأخبرتهم من شأنها بالذي كان، فقال عمر: أتعمد إلى ما ستر الله وتبديه؟ والله لئن أخبرت بشأنها أحد من الناس لا جعلنك نكالا لأهل الأمصار، بل أنكيها نكاح العفيفة المسلمة كذا في الكنز. وعند سعيد بن منصور والبيهقي عن الشعبي أن جارية انفجرت فأقيم عليها الحد، ثم إنهم أقبلوا مهاجرين فتابت الجارية فحسنت توبتها، فكانت تخطب إلى عمها فيكره أن يزوجها حتى يخبر مما كان من أمرها، وجعل يكره أن يفشي ذلك عليها، فذكر أمرها لعمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: زوجوها كما تزوجون صالحي فتياتكم كذا في الكنز. میرے دوستو بزرگو عزیزو، مسلمان کا عیب اور اس کا گناہ لوگوں پر کھولنے والے ڈریں، کیونکہ اس بات کا پورا اندیشہ ہے کہ مسلمان کے عیب کو کھولنے والا اس عیب میں مبتلا ہوئے بغیر مرے گا نہیں. اس لیے کہ اللہ تعالی اگر کسی بندے کے ساتھ اس کی ستاری کا معاملہ کر رہے ہیں تو اس بات کا تقاضا یہ ہے کہ آپ بھی اللہ کے بندوں کے ساتھ معاملہ ستاری کا کریں، ورنہ بات یہ ہے کہ آپ تو صرف کسی کا عیب دنیا میں اپنے دوستوں کو، متعلقین کو، اپنی پارٹی والوں کو دوسری پارٹی کا عیب آپ بتا دیں گے اور آپ سمجھیں گے کہ بس یہیں تک میرا عیب بھی کھلے گا. ایسا نہیں ہے. آپ تو دنیا میں کسی کا عیب چند لوگوں کو بتائیں گے، مگر اللہ تعالیٰ آپ کا عیب قیامت میں سارے ملائکہ، سارے انبیاء، سارے اولین آخرین سب کے سامنے اللہ تعالیٰ آپ کے عیب کو کھولیں گے. جو آدمی دنیا میں مسلمان کے عیب کو چھپائے گا اللہ اس کے عیب دنیا میں آخرت میں چھپائیں گے، اور جو آدمی دنیا میں کسی ایک کا عیب بیان کرے گا چند کے سامنے اللہ تعالیٰ اس کے عیوب کو کھول دیں گے ساری خلائق کے، ساری مخلوق کے سامنے. اور آج کل یہ ہے کہ ایسی بیماری لگ گئی ہے لوگوں کو کہ کسی مسلمان کے عیب کو دیکھ کر ان سے رہا نہیں جاتا کہ جلدی کسی کو جا کر خبر کریں کہ فلاں نے ایسا کیا ہے. مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے شاید لوگوں کے پیٹ میں مروڑ ہوتا ہے یا درد ہوتا ہے جب تک وہ اس بات کو دوسرے نقل نہ کر دیں، ان کو سکون نہیں. یہ عادت بن گئی ہے سب کی، کیا پرانے کیا نئے، کیا دیندار کیا بے دین، یہ سب کی ایک اجتماعی عادت ہے. بلکہ ایسا حال ہو گیا اب تو کہ مسلمان کے گناہ کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے کہ اچھا ہوا نا اس سے یہ جرم ہوا ہے تاکہ یہ رسوا ہو. جب مسلمانوں میں آپس میں تعصب پیدا ہو جاتا ہے تو ایک دوسرے کے جرائم سے لوگوں کو خوشی ہوتی ہے، کیونکہ جو بھی چیز مسلمان کی ذلت کی ہوگی دشمن اس کو پسند کرے گا، جو چیز مسلمان کی ذلت کی ہوگی دشمن اس کو پسند کرے گا. جب مسلمان آپس میں دشمن ہو جاتے ہیں تو ایک دوسرے کے عیوب کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ اگر تم کسی مسلمان کا عیب دیکھو تو چاہیے کہ تم چھپاؤ اس کو، کیونکہ تمہیں اس سے امید کرنی چاہیے اس بات کی کہ شاید میرے اندر عیوب اس سے زیادہ ہوں، اللہ تعالیٰ میرے عیوب کو چھپا لیں گے اگر میں نے اس کے بندوں کے عیب کو چھپایا ہے. ورنہ سچی بات یہ ہے کہ زنا کرنے والے کے لیے وہ سزا نہیں ہے اللہ کے یہاں جو سزا زنا کی خبر کرنے والے کے لیے ہے. دیکھیے صاحب کو سمجھ،
اللہ کے ہاں وہ زنا زنا کرنے والے کی وہ سزا نہیں ہے جو زنا کی خبر کرنے والے کی سزا ہے. سنیے نا آپ, کیوں نہیں آپ قرآن پڑھتے سمجھ کر. زنا کرنے والے کے لیے ایک عذاب اگر وہ توبہ نہ کرے. زنا کرنے والے کے لیے ایک عذاب اگر وہ توبہ نہ کرے, اور زنا کی خبر پھیلانے والے کے لیے ڈبل عذاب ہے. دنیا میں بھی عذاب ہے, آخرت میں بھی عذاب ہے. ان الذين يحبون ان تشيع الفاحشه في الذين امنوا لهم عذاب اليم في الدنيا والاخره. دونوں جگہ عذاب ہے. دنیا میں عذاب ان کے لیے ذلت اور اس عیب کے اندر مبتلا ہونا ہے. آخرت کا عذاب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سوال کریں گے اس سے. اس لیے یہاں تک یاد رکھو یہ بات, حدیث میں آتا ہے کہ کسی پاک دامن عورت پر تہمت لگانے والے کے پچھلے ساری زندگی کا اعمال برباد ہو جاتے ہیں. تین روایتیں ایسی ہیں, جو ایک عبادت سے متعلق اور ایک دعوت سے متعلق اور ایک حقوق العباد سے متعلق. ان تین روایتوں کا علماء نے انتخاب کیا ہے تمام احادیث سے. جتنی بھی احادیث ہیں سارے احادیث کے مجموعے سے ایسی تین روایتوں کا انتخاب کیا ہے جس سے حقوق اللہ اور حقوق العباد اور دعوت اللہ, ان تین لائن کی ساری محنت سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں اگر ان تین لائنوں میں عادی بے وصولی کریں. عبادت کی مثال تو یہ ہے کہ جو آدمی عصر کی نماز بالارادہ قضا کر دے جان بوجھ کر, اس کی پچھلی زندگی کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. عمدن اگر عصر کی نماز قضا کر دی پچھلے سارے اعمال قضا تھا. ایک روایت میں 100 سال کے اعمال اس کے برباد ہو جاتے ہیں. یہ تو حقوق اللہ میں سے ہے. حقوق العباد میں سے یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کسی پاک دامن عورت پر تہمت لگائے تو اس کے 100 سال کے یا اس کی زندگی بھر کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. اور تیسری روایت وہ دعوت کے میدان میں ہے کہ اگر کوئی شخص اللہ کے راستے میں نکل کر راستے کو بند کر دے یا جگہ کو تنگ کر دے تو اس کی پچھلی ساری محنت برباد ہو جاتی ہے. فلا جہاد لہ. یہ تین روایتوں کا علماء نے انتخاب کیا ہے ڈرانے کے لیے, ڈرنے کے لیے. تو اس میں سے ایک یہ ہے ستر المسلم, مسلمان کے عیب کو چھپانا. لوگوں سے غلطیاں ہوتی ہیں تو ہم لوگ چاہتے ہیں کہ یہ بات پھیلے لوگوں میں, اور یہ ہمیشہ مزاج منافقین کا رہا ہے کہ اگر مسلمانوں کی بات پیش آ جائے نامناسب تو اس کو پھیلانا ہمیشہ منافقین کا کام رہا ہے. اختلاف ہو جائے تو منافقین زیادہ اچھالیں گے. دو کے درمیان کوئی بات پیش آئے گی منافقین اچھالیں گے, اور اگر کسی پر کوئی جھوٹی تہمت لگ گئی یا کوئی شبہ پڑ گیا کسی کے بارے میں تو منافقین اس کو پھیلائیں گے. حضرت عائشہ پر تہمت لگی, منافقین نے خوب پھیلایا تاکہ آپ کے اہل بیت اور آپ کے متعلقین بدنام ہوں. ان کی بدنامی سے ان کے کام میں رکاوٹ پیدا ہوگی, ان کی بدنامی سے ان پر سے لوگوں کا اعتماد ختم ہو جائے گا. آج اللہ مجھے معاف فرمائے, آج یہ بیماری مسلمانوں میں ہے جو پہلے منافقین میں تھی. آج یہ بیماری عام ہے, میں آپ سے صاف کہہ رہا ہوں. مسلمانوں کی جب جماعتیں تقسیم ہو جائیں گی تو پھر یہ بیماری بھی عام ہو جائے گی. مسلمانوں کی جماعتیں, پکی بات آپ سے کرنا, جب مسلمانوں کی جماعتیں تقسیم ہو جائیں گی تو یہ بیماری مسلمانوں میں عام ہو جائے گی. کہ ایک دوسرے کو اس لیے متہم کریں گے تاکہ ان کا اعتماد ختم ہو جائے. یہ کام منافقین کرتے تھے کہ ان کو ان کے گھر والوں کو بدنام کرو تاکہ لوگوں کا ان پر سے اعتماد ختم ہو جائے, تو ان کا کام رک جائے. یہ سوچ ہمیشہ کی ان کی رہی ہے
منافقین پر. اس لیے فرمایا کہ ایک مسلمان کے عیب کو چھپا لینا, اللہ اکبر, ایک مسلمان کے عیب کو چھپا لینا اس کی اتنی بڑی فضیلت ہے جیسا کوئی لڑکی زندہ درگور کر دی گئی ہو اس کو زندہ نکال لیا جائے, اتنی بڑی فضیلت ہے. شعبی کہتے ہیں کہ ایک آدمی آیا عثمان کے پاس, آ کر کہا کہ جی میری ایک لڑکی, میں نے اس کو زمانے جاہلیت میں زندہ دفن کر دیا تھا, پھر ہم نے اس کو مرنے سے پہلے نکال لیا, خیال آیا ہمیں کہ میں کام ٹھیک نہیں کیا, ہم اس کو نکال لیا مرنے سے پہلے, پھر اس نے ہمارے ساتھ اسلام قبول کیا اور بہت اچھا اسلام لایا, جب اسلام لے آئی تو اس سے زنا ہو گیا, اس سے زنا ہونے پر اسے اتنی ندامت تھی اور وہ اتنی پریشان ہو گئی کہ اس نے چھری لے کر اپنے آپ کو قتل کرنا چاہا, ذبح کرنا چاہا, کہ وہ کاٹی رہی تھی اپنا گلا, اچانک ہم نے اس کو پکڑ لیا, اس کی بعض رگیں کٹ گئی تھی لیکن ہم نے اس کا علاج کیا, پھر لڑکی ٹھیک ہو گئی, پھر اس لڑکی نے بڑی سچی پکی توبہ کی, پھر کچھ لوگوں نے اس لڑکی سے شادی کا پیام دیا, تو ہمارے خیال یہ آیا کہ ہم شادی کا پیام دینے والوں کو بتلا دیں لڑکی کے اندر یہ عیب ہے اور اس سے یہ غلطی ہو چکی ہے اور اس سے زنا ہو چکا ہے اور بکارت اس کی ختم ہو چکی ہے, خیال آیا کہ تمہارے سے پوچھ لیں, مشورہ کر لیں کہ جی کیا لڑکی کا حال بتا دیں لڑکے والوں کو, اس لیے کہ شادی ہو رہی ہے, عقد ہو رہا ہے, اس کے اندر کمی ہے, عیب ہے, کوارا پن ختم ہو چکا اس کا, اب کیا ہم اس کی لڑکے والوں کو لڑکی کا حال بتا دیں؟ حضرت عمر نے فرمایا خدا کی قسم, حضرت عمر نے فرمایا کیا تم ایک لڑکی کا عیب کھولنا چاہتے ہو حالانکہ اللہ نے اس کے عیب پر پردہ ڈالا ہے اور تم کھولنا چاہتے ہو؟ خدا کی قسم اگر تم نے اس لڑکی کا حال کسی کو بتایا, جو شادی کرنا چاہتے ہیں لڑکی سے ان لوگوں کو تو لڑکی کا حال بتایا, تو میں تمہیں وہ سزا دوں گا, وہ سزا دوں گا کہ سارے ملکوں کے لیے عبرت ہو جائے گی, میں نے کسی کو وہ سزا نہیں دی ہوگی جو تم دونوں ماں باپ کو سزا دوں گا. فرمایا اس کا نکاح کرو اور ایسے نکاح کرو جیسے اس لڑکی کا نکاح کیا جاتا ہے جس نے کبھی کسی نامحرم کو دیکھا بھی نہ ہو, پاک دامن عفیفہ لڑکی کی طرح اس کی شادی کرو. شادی کہتے ہیں کہ ایک لڑکی سے زنا ہو گیا, اس پر حد قائم کی گئی, پھر وہ لوگ ہجرت کر کے آئے, اس لڑکی نے سچی اچھی توبہ کی اور بڑی اچھی توبہ کی, پھر اس کا پیام آیا شادی کا, چنانچہ ہمیں یہ برا لگا کہ اس کی ہم شادی کر دیں اور نہ بتائیں لڑکے والوں کو لڑکی میں عیب ہے, چنانچہ عیب کھولنا بھی نہیں چاہتے تھے اور ضروری سمجھتے تھے کہ لڑکی کا عیب بتانا چاہیے لڑکے والوں کو, انہوں نے اس کا ذکر کہہ دیا حضرت عمر سے, حضرت عمر نے فرمایا اس لڑکی کی شادی اس طرح کرو جس طرح تم اپنی کسی نیک اور پاک دامن لڑکی کی شادی کرتے ہو. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك, اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك, اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.